مولا پریشان ہے مولا کیا ہو گئے منصور دوانی کی میرے گھر کو
مخدرات ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں ایک حجرے سے دوسرے حجرے میں جب جا رہے تھے تو مجھے کربلا یاد آ گیا ہوگی میں حسین کو آگ لگی ہوگی یہ دیوان حسین خیمے سے دوسرے خیمے میں دوسرے خیمے سے تیسرے خیمے میں باقی پروردگار ہم گناہ گار ہمارے گناہوں کو معاف فرما حاضرین کی جملہ و شریعہ کو پورا فرما اس عالمی کرونا سے انسانوں کو نجات عنایت فرما مولا امام زمان کی ظہور میں تعجیل فرما آپ کے قلب پاک پر لازم و خوشنود فرما باقی پروردگار حاضرین سے اس پرسے کو مولا امام زمان کی درگاہ میں قبول و منظور فرما ہم سب کی مرحومین کو غریب رحمت فرما خصوصاً ان مجالس میں جنہوں نے خدمت کی ہے باقی پروردگار ان کی مرحومین کو غریب رحمت فرما ان کے رزق میں برکت عنایت فرما ہم سب کی عاقبت بخیر فرما وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرما ہمارے قبل اول کو آزاد فرما پاک پروردگار پاک پروردگار اللہ کو فتح و کامیابی عنایت فرما پاک پروردگار اس میں جس کے ثواب ہم سب کی مرحومین کے روح تک پہنچا کرنے جوار محمد و آل محمد میں جگہ عنایت فرما اپنے عمل کی قبولیت کے لیے مریضوں کی شفا یابی کے لیے مرحومین کی مغفرت کے لیے خصوصاً اس عالمی کرونا سے انسانوں کی نجات کے لیے بلند سر ہوا ہر مولا امام صادق علیہ السلام کی شہادت کی ایک سلسلے میں جو میری اس میں عزا ہے مولا کی زندگی کو اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں اتنی بابرکت زندگی آپ کو شیخ الائمہ کہا جاتا ہے شیخ الائمہ معصومین میں سے سب سے زیادہ عمر پر پانے والے جو معصوم ہیں وہ امام صادق ہیں پیارے نبی ہے مولا امیر المومنین ہے 63 سال ہیں اس کے بعد باقی اس سے بھی کام میں نیچے آ جاتے ہیں لیکن اس امام کی 65 سال ہے مولا امام صادق کی اس لیے آپ کو کہتے ہیں شیخ الائمہ ائمہ میں سے سب سے زیادہ عمر لمبی عمر بوڑھا شیخ یعنی بوڑھا زیادہ عمر پانے والا شیخ الائمہ کہتے ہیں اور مولا اپنے جو زندگی ہے مولا کی زندگی جہاں سے آپ نے آج ہمارا مذہب انہی کے نام نامی سے منسوب ہو چکے ہیں فقہ جعفریہ سے منسوب ہے امام جعفر صادق سے اس میں ایک درس ہمارے لیے بھی ہے یعنی ائمہ کی زندگی جسے قرآن کے لیے ہفتاد بطن ہے ہفتاد معنی ہے ہر زمانے کے ساتھ اس کا الگ سے تفسیر ہوتے ہیں عیناً اسی طرح سے ناطق قرآن جو معصومین کی زندگی ہے ان کی جو کردار ہے اس کو بھی اسی حساب سے اس پر بھی ہفتاد بطن ہے ہفتاد معنی ہے ہر زمانے کے ساتھ ہر دور کے ساتھ اس کا الگ سے وہ تفسیر ہو جاتے ہیں اور اس کو مکمل طور پر اس پر عمل کرنا ہوتا ہے جیسے مولا امام صادق کی زندگی کا مطالعہ کریں تو یہاں پر مولا جہاں بنی امیہ اور بنی عباس کی آپس میں جو جنگ لگی وہاں پر اقتدار کے اوپر تو مولا نے وہاں سے استفادہ کیا مولا امام باقر کی آخری زندگی اور مولا امام صادق کی جو زندگی ہے مکمل اس چیز ہے کہ آپ نے ان چیزوں میں پڑھنے سے نہج البلاغہ میں کلمات قصار جو آخری جو حکمت والی کلمات ہے جو 482 483 84 نہج البلاغہ کے حساب سے تھوڑا سا ایک دو اوپر نیچے جاتے ہیں خطبات آ جاتے ہیں پھر اس کے بعد مکتوبات آ جاتے ہیں اس کے بعد جو آخری حصہ ہے نہج البلاغہ کی جو چھوٹی چھوٹی جو مولا نے خطبہ بیان کی ہے احادیث حکمت کے نام پر کلمات قصار حکم کے نام پر ہے وہاں پر اس کا پہلا جو نمبر ایک پہلا والا جو جملہ ہے کن فی الفتنہ قبل النبوۃ لا زہر فیرکب ولا زرع فیغلب جب فتنہ برپا ہو جائیں تو اس اوڑھنی کے بچے کی طرح ہو جاؤ نہ وہ دودھ دے رہی ہے نہ اس پہ سوار ہو سکتے یعنی دشمن تم سے استفادہ بھی نہ کرے تمہارے کندھے سے نہ چلائیں اپنے مقصد کے لیے تو اس میں جیسے یہ آپ اس امام کی زندگی سے بھی پتہ چلتا ہے جب فتنہ برپا ہوا تو آپ نے نہ ادھر کیونکہ وہ تو نعرہ لگا تھا یا رضا من آل محمد یعنی عباس والے کو ہی نعرہ لگا رہے تھے آل محمد میں سے جو راضی ہوگا جو نیک ہوگا نام تو کسی کا لیا نہیں یا رضا من آل محمد سے نعرہ جب لگایا تھا
تو عمر مولا کے پاس جب آئے تھے تو بنی امام حسن کی اولاد بھی اس طرح سے امام حسین کی اولاد بھی وہاں پر ہے, دو وہاں پر یہ اس کے اندر وہاں پر ہے, تو ساتھ دینا ہے نہیں دینا ہے کیا کرنا ہے, تو اس منزل پہ آ گیا. تو مولا نے کمال استفادہ کیا اسی فرصت سے, فائدہ اٹھاتے ہوئے شاگردوں کی تربیت کی اور ہمارے مکتب کا. تو نئی امتیاز اسلام کا یہی ہے, جب آغاز ہوا تو جہاں سے کہا تھا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا ربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. ہوئے کہ آغاز ہی تعلیم سے ہے, قرآن سے ہے, پڑھنے سے ہے. اور الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. اور نبی پر جب آ جاتے ہیں تو آپ نے یہ نہیں کہا میں فلان اس چیز کا شاہ ہوں, میں فلان صحابت کا شاہ ہوں, میں فلان اس چیز کا شاہ ہوں, نہیں. پیارے نبی نے کہا انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں شہر علم ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. تو کہتے ہیں ہمارا جو مکتب اور مکتب اسلام بالاخص ہمارے اندر جب آ جاتے ہیں, ہمارے مکتب جو ہے وہ تعلیم و تربیت کے اوپر ہے. المؤمن کیس, مومن زیرک ہوتا ہے, مومن جو ہے کیا کیس ہوتا ہے, دور اندیش ہوتا ہے. جہاں پر آپ دیکھ لیں جو ان کی امام جو دعویٰ کر رہا ہے, سلونی کا دعویٰ کر رہے, سلونی سلونی قبل ان تفقدونی, اس کا جو دعویٰ کر رہے, تو ہمارا مطلب ہی اسی کے اوپر. تو امام صادق نے جیسے فرصت مل گئی تو فوراً آپ نے اسی مطلب کو, اسی تعلیم کے اوپر 4000 شاگردوں کی آپ نے تربیت شروع کر, ایک کلاس کے اندر 4000 شاگرد امام صادق کی مکتب کے اندر. اور اس دور کو تھوڑا سا اپنے آپ کو اس ماحول میں لے کے جائے, ذرا ایمان کے جو دل کی آنکھوں سے اگر دیکھ لیں. اب تو ظاہر ہے یہاں کو دیکھتے رہتے ہیں, ادھر ہمارا سلسلہ چلتا رہے, یہ سلسلہ زندگی گزارتے رہے. ابھی آپ اس امام کی انتظار میں ہیں کہ وہ جیسے امام آئے, اللہ کو مکہ مدینے کی زیارت نصیب فرمائے, جو کیا ہے انہوں نے دیکھا ہوگا, کعبہ اتنا نیچے ہے, اس کے اوپر بلڈنگ اتنے اتنے اوپر اوپر بلڈنگ, ہوٹل وغیرہ اوپر, دنیا کی نمبر پہلے نمبر پر, تمام جو ٹیکنالوجی کے لحاظ سے آخرین جو تمام اسلحہ اس کے ساتھ کیمرے فوکس کیا ہوا ہے پورے کعبے کے اوپر. ایک اپنے ابتدا کے بھی خطرہ ہے, کبھی انقلاب نہ آ جائے, کبھی کبھی آتے بھی نا, اللہ کو جنت نصیب, وہ اس میں اسی مکے پہ ادھر حاجی نصیب فرمائے, وہاں پہ جاتے ہیں ایک دفعہ رات کی 9 بج جاتے ہیں, 4 سے حج کو آ جاتے ہیں, 5 اور 4 کے اسی میں سے رات کی ایک دفعہ 9 بجے ایک دفعہ مکمل کعبے کے اندر سے آواز اٹھ جاتی ہے الموت لاسرائیل الموت لامریکہ. لبنان والے جب یہ شروع کرتے ہیں پورے عجیب منظر سے ہوتا ہے, کعبے کو اٹھا رہا ہے الموت لاسرائیل, عجیب آواز اٹھا رہا ہوتا ہے وہاں پر. تو یہ کہیں ایسا نہ ہو مہدی کا ظہور ادھر سے ہو جائے, تو پورا فوکس کیا ہوا ہے اوپر سے, بولی کی بھی تیار کیا ہوا ہے, کبھی ان کو پتا ہے مہدی ادھر سے ہی آنا ہے. آپ جب جائیں گے جنہوں نے دیکھا ہے تو بڑھا, تو آپ کعبے کی جو دروازہ ہے, کعبے کے دروازہ ادھر, یہ جو دروازہ ہے ادھر ہجر اسماعیل ہے یہ دروازہ, اور ہجر اسماعیل ادھر سے جب آپ آگے جائیں گے تو ادھر ایک پتھر ہے برون کلر کی, اس کے اوپر ٹائل لگا ہوا ہے, ایک پتھر جو ہے برون کلر کی ہے جہاں پر امام بیٹھ کے خطبہ دینا ہے. کہیں آپ جائیں تو وہاں اس کے توجہ کریں, کعبے کے دروازہ اور ہجر اسماعیل کے درمیان والے میں جو شیر سے شاہ زبان ہے اس پہ دیکھتے جائیں, وہاں پر ایک پتھر الگ کلر کی ہے برون کلر کی, جس پر امام کھڑے ہو کے خطبہ دینا ہے, امام زمان وہاں پر خطبہ دینا ہے. ہم یہاں کے جو ہمارا جو ماننے والے ہیں, ہمارا اکثریت کی بات کر رہا ہوں نا, اکثریت کی جو ہماری کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں, ایک دو کی بات ہی کرتا ہوں, ایک دو تو ہر ایک سے ہوتے ہیں, اس جو امام کے ظہور کے لیے نماز تہجد پڑھنے والے ہو تو بہت سے اب جیسے تہجد پڑھنے والے اس کے اندر موجود ہیں, بہت سے ایسے مومن ہمارے اندر موجود ہیں. امام کو صرف تہجد پڑھنے والوں کی ضرورت نہیں ہے, صرف جو نیک بندوں کی ضرورت ہے, امام کو انقلابی بندوں کی ضرورت ہے جو عالمی سوچ رکھتا ہو وہاں پر. تو وہاں پر جیسے وہ فوکس کیا ہوا ہے امام انا القائم میں قائم ہوں یا اہل العالم, اے دنیا والو جبریل آسمان زمین کے درمیان سے آواز دیکھیے, اے دنیا والو مہدی کا ظہور ہو چکا ہے اور ہر ایک یہ آواز پہنچے گی, تو وہ فوراً اوپر سے گولی چلائیں گے امام کو شہید کر دے گا. تو ہم یہاں پر کیا کریں گے, امام
امام کا تابوت بنائیں گے، شبی بنائے گا اور امام بارگاہ میں تابوت کو نکالیں گے، 10-12 نیک پکائیں گے، ماتم شروع کر دیں گے، پورے سال آپ ماتم کریں گے۔ ہم اسی امام کی انتظار میں ہیں، ایک بچہ ہو، ایک امام، یہ اس طرح سے نہیں آئے گا۔ جو ہماری یہ عقیدہ ہے کہ ہمیں وہ آئے نہیں، وہ وہاں پر شہید ہو جائے اور ہم یہاں پر ماتم شروع کر دیں، نہیں، یہ امام اس طرح سے نہیں آئے گا۔ یہ امام ابھی جو آنا ہے دنیا میں عدل کی حکومت، اسی لیے امام صادق کیا فرماتے ہیں، امام صادق فرماتے ہیں لو ادرکتہ لخدمتہ ایام حیاتی، اگر میں اس مہدی کو، میرے فرزند کو درک کرتا تو اس کے پاؤں کے جوتے ساتھ سیدھا کرتے ہوئے میں خدمت گزار ہو کے بیٹھ جاتا۔ صادق آل محمد نے اس جوتے کو ہاتھ میں لے کر اس کے لیے میں خدمت کرتا، لو ادرکتہ لخدمتہ ایام حیاتی، اس کی اس طرح سے میں خدمت کرتا ہوں۔ اس مطلب یہ ہے کہ امام صادق کے جملے، یعنی یہ تو دادا ہے، ادھر سے آ جاتے ہیں لیکن وہ تو بیٹا آ جاتے ہیں، اب وہاں پر وہ تو ایک عقیدے کہ ہمارا جو عقیدہ ہے ایسا آئے گا، ایسا ٹھیک ہے، نبی ہے اپنی جگہ پر، لیکن وقت کو جو امام آئے گا تو ایسا بھی ہو تو امام کے پیچھے چلنا پڑے گا جو وقت کا امام ہے، ایسا بھی ہے۔ اسی لیے امام صادق فرمایا تھا میں بھی اس دور میں ہوتا تو میں بھی اس کے جوتے سیدھے کرتا، اس کے پیچھے چلتا، اس کی خدمت کرتا وہاں پر۔ یہ جو امام نے اس علم کو، اس کو پرچار کیا، رابر معظم حافظ اللہ تو لوگوں نے نہ کرتے، رابر معظم فرماتے ہیں ہمارے جو آپ بزرگ بھی سنتے رہتے ہیں، میں بھی یہی سنتا رہتا تھا، یہاں پر ممبر سے بھی ہم یہی سنتے ہیں، وہ ٹوٹل حروف کے ہیں، عربی کے حروف جتنے ہیں 28 حروف ہیں، الف با تا 28 حروف ہیں ٹوٹل عربی کی، 28 یا 29 ہے یا 28 ہے، تجوید پڑھنے والوں کو اس کا پتہ چلے گا 29 اور 28 کیوں ہے، مطلب وہی عام طور پر 28 حروف ہیں، یہ 28 حروف ہے۔ ہم نے ابھی تک یہی سنا تھا یہ دو حروف کے علم ابھی تک ظاہر ہو چکے ہیں، دو حروف کی علم ابھی تک ظاہر ہو چکے ہیں، اس میں اتنے ترقی کر چکا ہے، اتنے ترقی کر چکا ہے دنیا، فرعون بن چکے تھے، مکمل فرعون بن چکے تھے، آج پروردگار عطا شکر الگ کر دیا، اب آپ فارغ ہیں، خدا آپ فارغ ہیں، آپ نے ہمیں پیدا کر دیا نا، اب دنیا ہمارے ہاتھ میں ہے، دنیا ہمارے قبضے قدرت میں، چاند ستارے ہم نے مسخر کر دیا ہے، اب دنیا میں ہم جو کچھ کرے گا کر سکیں گے۔ تو اللہ نے کہا دیکھو، میں ذرا دیکھتا ہوں، فرعون کو تو نے مچھر سے جو نظر آپ دے رہے اس مچھر کے ساتھ فرعون کی خدائی کو میں نے مٹیامٹ کر دیا، تمہارے اس فرعونیت کے اوپر میں ایسے وائرس کو مسلط کر دوں گا جو نظر بھی نہیں آئے گا، ڈیڑھ سال تک کسی کے ساتھ دعا کر رہے کچھ بھی نہیں ہو رہا، یہ فرعونیت کو ختم کرنا تھا انسانیت کی، پھر بھی ابھی انسان نہیں بن رہے، وہ الگ چیز ہے، لیکن مکمل ظہور کی تیاری میں ہے۔ ابھی ہم یہاں پر مجلس پڑھ رہے ہیں، ابھی یہاں پر بہت سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں مومنی ہے، اس کے علاوہ ممکن ہے جس سے ڈبل ٹرپل جو میں باہر سے دیکھ رہا ہوں، باہر سے سن رہا ہوں، آن لائن ہو رہے ہیں مجلس آج کل بھی ہو رہے ہیں، تو یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، یہ بہترین طریقے سے یہ سمجھ سکتے ہیں، ہم تو یہ موبائل کو اٹھانا، آن کرنا، ہلو کرنا، بند کرنا آتے ہیں، یہ بچے تو اسی سے کھیلتے ہیں۔ تو یہ چائنا ہندو بدھ مت جو خدا کو نہیں مانتا، کسی نے بنائے ہوئے ایک موبائل ہے، ابھی ادھر مجلس ہو رہے ہیں اور ممکن ہے ایران میں بھی ہمارے کسی اسٹوڈنٹ امر طالب علم کو پتہ چلا ہو، نجب میں یا ایران میں یا کسی جگہ پر، وہ بھی اس مجلس کو سنتے ہوں گے، تو میرے آواز بھی وہ سن رہے ہیں اور میرے چہرہ بھی وہ دیکھ رہے ہیں۔ تو کسی انسان کی بنائے ہوئے اس موبائل سے اتنے دور سے دیکھ بھی رہا ہے، سن بھی رہا ہے، تو جب امام کا ظہور ہوگا تو 28 حروف کا مکمل علم کا جب ظاہر ہوگا، انسان کی صلاحیت کا اظہار ہوگا، تو ادھر سے ڈائریکٹ مکے میں امام کی بات کو بھی سنیں گے، خطبے کو بھی سنے گا اور امام کو دیکھے گی۔ یعنی یہ سمپل سی بات ہے، سادہ سی بات ہے، سمجھ لانے میں اس میں کوئی مشکل بھی نہیں، آج کل یہی مرحلہ ہو رہے ہیں، تو خدا خود نظام تو چلا رہا ہے۔ تو امام صادق تو نے یہ امتیاز ہی تھا، آپ نے ایسے علوم کو ظاہر کر دیا، اس وقت صرف یہ نہیں تھا پھر کو پڑھایا جائے، وضو کیسا کیا جائے، پاؤں کو کیسا دھویا، یہی کیا کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، نہیں تھا، مناظرہ کرتے ہیں، اس وقت کا دور میں مختلف ٹہری آ جاتے ہیں، توحید پہ مناظرہ کرتے ہیں، کبھی فقہ میں آ جاتے ہیں، تو آپ کے شاگرد بیٹھے ہوئے 4000 شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں، کبھی کوئی ٹہری آ گیا، مجھے امامت کو سمجھا دو، مجھے توحید کو سمجھا دو، کہتے ہیں حشام جاؤ اس کو توحید کو مناظرہ کرو، توحید سمجھا دو، پھر پہ آتے تھے فقیر بن کے، وہاں پر محمد ابن مسلم بیٹھا ہوا ہے، محمد افتی فتوا دے دو، میں اجازت دے رہا ہوں، فتوا دے دو، پھر بھی مسائل کو بیان کرو، فتوا دے دو، افتی فتوا دے دو،
آج مارڈن جو ہمارے شیعہ آئے ہیں, مارڈن جو شیعہ کی فتوہ نہیں دے سکتا, وہ امام صادق کے اپنے دور میں 4000 شاہیوں میں سے کسی کو کہا فتوہ دے دو, کسی کو توحید پہ بحث کرو, کسی کو تحریف کو جواب دے دو, کسی کو کہتے ہیں قرآن کو سکھاؤ, ہر ایک کو اپنا اپنا شعبہ دیا ہوا ہے شاگردوں کو, انہی میں سے ایک شاگرد نکلے, ایک شاگرد آپ کے نکلے ہیں اسٹوڈنٹ, جو آج کل بھی اس کا نام اس کے فارمولے دنیا والے اسی مسئلے کو حل نہیں کر سکتا, جابر ابن حیان جیسے اس کے فارمولے ابھی دنیا اسی پہ حیران و پریشان ہے, ابھی جو جبر ہے جبر ہے جابر ہے, جو انگلش میں آپ پڑھتے ہوں گے باہر یونیورسٹی میں سارا وہی جابر ابن حیان ہے, امام کے شاگرد کے فارمولے ہے کیمسٹری میں, وہی ابھی تک حل نہیں کر سکا, سائنس اور امام جابر صادق دنیا کی حقیقت کو ظاہر کرنے کے لیے مفضل آتے ہیں, مفضل آتے ہیں, مولا میں اس دنیا کی حقیقت کو جاننا چاہتا ہوں, کائنات کے اسرار اور رموز کو جاننا چاہتا ہوں, مفضل کہتے ہیں اس کائنات کے رموزات میں جاننا چاہتا ہوں, یہ رمز کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کی گہرائی تک جاننا چاہتا ہوں, ایک ایک چیز کو بیان کرتے ہیں مولا امام صادق, کتاب مازار نہ کہ ذرا توحید مفضل کو لے لیں, اس کو لے کے آپ پڑھے, اردو میں بھی ترجمہ ہے, توحید مفضل ہے, انسان کے ہر اعضا و جوالی کے اوپر مولا اسی کے اوپر گفتگو کرتے ہیں, ہاتھ کی ادھر انگلیاں کیوں ہیں, یہ کیا ہے وہ کیا ہے, اور یہاں پر ناک ادھر کیوں ہے, آنکھ ادھر کیوں ہے, انسان جو ہے اسی عالم اکبر کہا جاتا ہے, مولا امین المومنین پر بتا ہے عطا سمو انک جرم صغیر, کیا تم گمان کرتے ہو خیال کرتے ہو تو چھوٹا سا ایک بدن ہے تمہارا, چھوٹا سا نہیں, وہ فی کنت والعالم الاکبر, یہ پورے کائنات اکبر جو ہے وہ تم ہو, یہ کائنات جو ہے کائنات اصغر ہے, یہ عالم اصغر ہے, انسان عالم اکبر ہے, اس کے اندر اس کائنات ظاہری کائنات میں دیکھا تو چاند اور اس میں سورج اور چاند اور سورج ہے, اس کائنات میں روشنی کے لیے انسان کی اس بدن کے اندر چاند اور سورج جو نا وہ سب سے جو نور دے دیتے واضح, وہ دو آنکھ ہیں, وہ دونوں بھی اوپر حصے میں ہیں, آسمان میں ہیں, یہ بھی اوپر والے حصے میں, نیچے حصے میں نہیں ہے آنکھ, اسی دو آنکھ چشم و چراغ کہا جاتا ہے, اس کائنات کے لیے روشنی دیتے ہیں, اس کائنات کے سب کچھ اسی آنکھ کی ہے, اسی کی حفاظت کے لیے خدا تعالیٰ نے پانچ گاج کو مکمل کر دیا, ان کی ذمہ داری لگا دی ہے, اسی آنکھ کے وسط جو ہے پانچ گاج اللہ تعالیٰ نے گاج اس کے اوپر معین کیا ہوا ہے, سب سے پہلا کیا ہے آنسو, چھوٹی سی چیز کو چلے جائیں آنکھ کے اندر فوراً آنسو کا جو وہ ہے فوجی ہے وہ حرکت میں آ جاتے ہیں, آنسو فوراً اس کو باہر سے نکال کے دے دیا, اس کے بعد اس کا دروازہ لگا دیا آنکھ کی, کوئی چیز آنے تو فوراً سے آنکھ بند کر دیتا ہے, اس کے بعد اس کا پلکے ہیں یہاں سے اس کو یہاں سے حرکت دے کے یہاں سے اس چیز کو دفاع کرتے ہیں, اس کے بعد یہ آبرو ہے انسان کی نور کو کنٹرول کرتے ہیں, عجیب سے ہے, آپ کسی کو آنکھ کو دیکھیں سورج کے سامنے آپ کو دیکھیں, آپ اس کے سامنے بیٹھ کے اس کے اوپر روشنی کی طرف دیکھو نیچے دیکھو اس کی آنکھ میں تبدیلی آ جاتی ہے, یہ آنکھ جو کمزور ہوتے ہیں یوں دیکھتے ہیں ہاتھ رہ کے, وہ اسے آبرو کی جگہ پر اپنے ہاتھ کو یوں رکھتے ہیں کیونکہ کمزور ہو جاتے ہیں, دیکھنے کے لیے اس میں طاقت آ جاتی ہے, تو یہ آبرو اس کو کنٹرول کرتے ہیں, آنسو ایک, یہ جو دروازہ پھٹ گئے یہاں سے دو بل تین آبرو چار, ایک یہاں پر جو لکیریں ہیں اوپر سے پسینہ آئے گا گرمی میں کام کرنے کے لیے, سیدھا اگر چلے جاتے تو یہ صاف کرتے رہتے گرمی میں, یہ جو پشاور سے ہمارا جی جو خدمت کرتے ہیں عوام کے لیے, جو عوام ہے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں, گندم تیار کرتے ہیں, چاول تیار کرتے ہیں, اب اس گرمی میں پنجاب میں سرد دے گئے پسینہ اگر سیدھا آ جائے تو وہ پسینہ صاف کرتے رہتے, کام ہی کرنا نہیں ہوتا, لیکن یہ دیکھیے رہے یہاں سے پسینہ آ جاتے تو ادھر ادھر سے جاتے سیدھا آم میں نہیں چلتا, تو ایک آم کی حفاظت کے لیے پانچ گاج کو مان لیتے, کون سی نعمت پر ہم شکر ادا نہیں کرتے, کون کون سی نعمت ہے, امام صادق فرماتے ہیں مفضل, یہ اس لیے منہ آپ کا کھانے کا جو ہے وہ یہاں پر ہے, اس کے بعد اوپر آ جاتے ہیں دھاگا کرتے ہیں, اس کے بعد آم آ جاتے ہیں, کھانے کو اٹھاتے ہیں کھانے کے لیے, ایک تو سونگنے کے بھی خراب تو نہیں ہے, ایک آنکھوں سے لیتے ہیں اس میں کچھ خرابی تو نہیں ہے, اور ایک مچھے کیوں ہے, داڑھی کیوں ہے مرد کے لیے, عورت کے لیے کیوں نہیں ہے, کائنات کی رموزات کو بیان کرتے ہیں, مفضل کے لیے ایک ایک کو بیان کرتے ہیں, ہاتھی کے لیے ہے سانپ کیسے پلک کیا, انسان کو کیسے پلک کیا, ایک ایک کو بیان کرتے ہیں, ایک بندہ گزر کے جا رہا تھا
उधर से देखा तो खरबूजा लगा हुआ है तो वहां पर बाग में दीवार के ऊपर लगा हुआ है, उसकी टहनी इसलिए कमजोर है हाथ से यूं काट दे तो कट जाते हैं वहां से, और खरबूजा इतना बड़ा उसके ऊपर जो है बड़ा लगा हुआ है। आगे चला गया थोड़ा सा आगे जाते ये दरख्त को देखा तो वहां पर अखरोट का दरख्त है, इतने ऊंची दरख्त है बहुत बड़ा दरख्त है, उसके ऊपर फल देखा तो छोटा छोटा सा है। खुदा आपको भी ये चीजें बनाना भी मुश्किल हो जाते हैं, इतना खरबूजा जो है वो इतने नाजुक टहनी को बदल लगा हुआ है, इतने बड़े दरख्त के ऊपर इतना सफल, इतने में एक अखरोट ऊपर से गिरा सर के ऊपर लगा तो दर्द हो गया। मार भी चाहता हूँ खुदाया, अगर ये तुम्हारे ऊपर होता तो मैं अभी मर जाता। मौलाना साजिद से रंग से कायनात को बयान करते हैं, खालिद ने कैसे कैसे इस कायनात की उसको बना दिया, हम मुताले करते नहीं है पढ़ते नहीं है इमाम साजिद को, फिर भी ऊपर आ जाते हैं। हशाम एक दिन आ गया, हशाम मुझे जो बहुत पसंद है आप तो हीद के ऊपर बहस करते हैं इमामत के मुनाजर करते हैं, हशाम आज एक दर्स तो सुना दो इधर। कहते मौला माफ करो ना आपके सामने मैं कैसे बयान करूं, कहते मैं तो जानता हूँ ना अपने स्टूडेंट है मेरे अपने तालिब इल्म है, कम से कम एक तो सुना दो आज के। अच्छा जी मौला जब आपको हुक्म है तो, मैं एक दिन जा रहा था एक वुज़ू का असर में दर्स दे रहा था, वहां पर मैं भी बैठ गया, सारे लोग बैठे हुए थे, वुज़ू दर्स दे रहा था, मैं भी उधर आराम से बैठ गए तो उन्होंने जो बातों के ऊपर बहस चलते रहे तो एक दफा उन्होंने बुजुर्ग ने जो कह दिया कि इमाम साबिक जो है ये बातें करते हैं ये दुरुस्त नहीं है ये नहीं है वो से, उनमें से जो कहलोल है दाना की वो आ गया था वहां पर, तो ये सिलसिला चलते हैं। तो मैंने आगे से कहा इमामत को जब वो मानते नहीं थे कि कायनात में इमामत कैसे, इस कायनात में इमामत ये कैसे चलाते हैं कायनात को इस तरह से, तो उन्होंने कहा उस्ताद जी इजाजत है मैं एक सवाल करूँ, कहते हाँ हाँ पूछो क्या पूछते हैं, कहते आपके हाथ हैं, थोड़ा सा गुस्सा आ गया, कहते आप नहीं देख रहे हाथ है नजर आ रहे हैं ना यहाँ, या उस्ताद माफ करो मैं जो सवाल करता हूँ उसका जवाब दे, हाँ हाँ हाथ है उससे बिगड़ के हाथ है, क्या काम करते हैं, काम करने के लिए होते हैं, अच्छा पाँव है थोड़ा सा गुस्सा करते बिगड़ते हाँ क्या काम करते हैं, चलने के लिए होते हैं, आँख है तो कहते हाँ आँख है, क्या काम करते हैं, देखने के लिए, अच्छा कान है तो कहते कान भी है, क्या काम करते हैं, सुनने के लिए, अच्छा ये सब है उसके अंदर दिल है आपके लिए, हाँ दिल भी है, अच्छा दिल से क्या काम करते हैं, कहते पहले सोचते हैं उसके बाद हाथ ने जो काम करना है दिल सोचने के बाद फैसला करेगा उसके बाद ये हाथ वो काम इस तरह करेगा, हाथ काम जान देगा, दिल जब फैसला करेगा किसी की तरफ चले जाएंगे। कहते हैं आकिल के जो जबान है वो दिल के पीछे होते हैं, अहमक और बेवकूफ का दिल जबान जो वो पहले होते हैं दिल बाद होते हैं, इसलिए आकिल पहले सोचते हैं दिल को पहले रखा हुआ है फिर उसके बाद वो बोलते हैं। कहते दिल है तो कहते हैं हाँ क्या काम करते हैं, सोचते हैं फैसला करते हैं, कहते क्या जरूरत है, जरूरत क्या है, हाथ अपनी जिम्मेदारी अदा कर रही, पाँव अपनी जिम्मेदारी अदा कर रही, आंख अपनी जिम्मेदारी को अदा करके देख रही है, कान अपनी जिम्मेदारी को अदा करके जो सुनने में वो अपने काम कर रहे हैं, तो ये सब कुछ अपनी जिम्मेदारी कर रहे हैं, दिल की क्या जरूरत है, नहीं ये पूरे बदन की ये जो फौज है अफवाज है इंसान के बदन के अंदर इसके ऊपर कंट्रोल के लिए कंट्रोलर को होना जरूरी है, ताकि दिल फैसला करे तब ये काम करना पड़ेगा। तो कहते हैं इस छोटी सी बदन के अंदर अल्लाह ने निजाम को चलाने के लिए एक कंट्रोलर को रह दिया उसके अंदर दिल का नाम दे दिया, इस पूरी कायनात को चलाने के लिए क्या कोई कंट्रोलर की जरूरत नहीं है, जो इमामत है जो इसको कायनात को चला दे। उसके तरफ में इशारा कर हाथ से मखलूकात को रिज़्क दे रहा है, ये नहीं है, ये नहीं है ना, बियुम नहीं है वह बियद ही नहीं है, वह बियद ही हाथ से दे रहा है, तो इमामत तासीम कर ले तो तासीम कर देते हैं इमामत और उन्हीं की वसीले से होते हैं। अभी अभी रमजान निकल चुके हैं ना, अभी अभी रमजान निकल चुके हैं, जिन्होंने हकीकत लैलतुल कद्र को दरक किया है वो इसकी तरफ तवज्जो होंगे, आप माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं आप मुतवज्जो होंगे शबकत में, हम मस्जिद में आ जाते हैं इमाम बारगाह में इबादत शुरू कर देते हैं कुरान को सर पर लेते हैं
रहने के बाद हम क्या करते हैं, हाथ को उठाकर बिकया अल्लाह बि मुहम्मदिन बि अलीयन बि फातिमा बि हसनी बि हुसैन, ऊपर क्या देख रहे हैं, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. آسمان والے تو نیچے آ کے کسی کے ساتھ بیٹھ کے وہاں جشن منا رہے ہیں, آپ اوپر کہتے ہیں بگیا اللہ نیچے اس کے پاس چلے جاؤ, پورا فرشتے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں, صبح ہوتے فرشتے کسی کے ساتھ بات ہو رہی ہے, اس سے رابطہ کرو تاکہ تمہارے مقدر بن جائے. ضرور ملائے تو وہ تمام امور کو لے کر حتی من لائے بجے صبح ہوتے وہ آ کر کائنات کے مقدرات کو بنا رہا ہے نیچے. اب مسجد میں بیٹھ کر اوپر کی طرف ہاتھ اٹھا کر کے رہے بتایا دے دو کہتے ہم نے نیچے بھیجا ہوا ہے, جاؤ اس کے پاس, فرشتے جہاں پر بات ہو رہی ہے وہاں اس کے پاس چل جاؤ. تو بیوم نہیں ہے, بیلی نہیں ہے, اس کے مثال دے دو خوبصورت سے مثال جوانوں کے لیے, یہ بچوں کے لیے. ایک باغ ہے آپ کے پاس, باغ کے اندر آپ کا کچھ درخت ہے, بہت خوبصورت سے درخت ہے, آپ اس درخت کے خاطر پورے باغ کو کھاد پانی دیکھ بھال, پھول ہے خوبصورت, اس پھول کے حفاظت کے لیے باغبان مکمل باغ کو پانی دیتے ہیں, صرف پھول کو پانی نہیں دیتا, پورا باغ کو پانی اور باغ کو جو ہے وہ کھاد وغیرہ دیتے ہیں تاکہ اس پھول کے خاطر, اس درخت کے خاطر, اس کائنات کے اندر ایک گلاب ہے, ایک پھول ہے, ایک درخت ہے جس سے کائنات کو رزق پھل مل جاتے ہیں, اس درخت کے خاطر وہ بھی یوم نہیں, اس کی برکت سے رزق الورا تمہیں رزق دے رہا ہے, اس کے خاطر مخلوقات کو رزق دے رہا ہے جو ہم بغیر کسی فائدے کے ہیں, ہمیں جو مل رہا ہے اس پھول کے خاطر, اس درخت کے خاطر ہے, وہ بھی یوں نہیں, اس کی برکت سے اور روز تلورا مخلوقات کو رزق ملے. یہ امامت کو منزل ہے جہاں پر آ جاتے ہیں آپ مناظر پہ فلم میں آ جاتے ہیں اور وہاں پر معاشرے کو اس دور کو ذرا دیکھ لیں, کسی بھی مسجد میں چلے جائیں, بغداد چلے جائیں, مصر چلے جائیں, اب وہاں پر بصرہ چلے جائیں, جہاں کہیں بھی جاتے ہیں, جہاں کہیں بھی لوگ بیٹھے ہوئے وہاں جا کے دیں آلہ صادق علیہ السلام, جعفر صادق یہ فرما رہا ہے, جعفر صادق یہ فرما رہا ہے, جعفر صادق یہ فرما ہے, ہر جگہ پر جعفر صادق کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں ہے, کیونکہ ایسے شاگرد کو حاصل کر دیتی ہے, ایسے علوم کا باعث ہوتا ہے, مکمل علوم کا اس منزل پہ آ کر ہر ایک یہ بات, 5500 راویان حدیث ہے, 5500 راویان حدیث ہمارے علم کی ہے, ان میں سے پورا 5000 جو راویان ہے وہ امام باقر اور امام صادق. قال الباقر علیہ السلام قال الصادق علیہ السلام, 42,000 کچھ احادیث ہے, صحاح ستہ ہے ہمارے برادران اہل سنت کی, صحاح ستہ جو 6 کتابیں ہیں, صحاح ستہ بخاری شریف ہے, مسلم شریف ہے, اسی طرح سے سنن نسائی جو آگے جاتے ہیں 6 کتابیں, ان کے اندر ٹوٹل جو حدیث کو اگر جمع کریں تو 16,000 کچھ, لیکن 4 کتاب جو ہماری ہے, اصول کافی, الاستفسار, ما لا يحضر الفقیہ, تحذیب, اس کو اصول ہے کہ جاتا ہے, ان کے اندر جو احادیث ہے 42,000 کچھ ہے, ان احادیث کو آپ جا کے مطالعہ کریں, ایک دن فرصت ہو تو بیٹھ کے دیکھیں ان احادیث میں کتنے حدیث ہیں جس میں قال الصادق کہا جاتا ہے, قال الباقر کہا جاتا ہے, کتنے ایسے احادیث ہیں قال رسول اللہ اور قال امیر المومنین کہا جاتا ہے, اس میں سے 5,000 راوی کہتے ہیں قال الصادق علیہ السلام. علم کی انتہا کو ذرا دیکھ لیں, ایک شخص آتے مولا امام صادق, ایک روایت ہے, حدیث ہے, میرے ذہن میں وہ حدیث موجود ہے, حدیث بھی ٹھیک ہے, عقیدے سے کوئی ٹکراؤ نہیں ہے, دین سے ٹکراؤ نہیں ہے, بے دینی بدعت اس کے اندر نہیں ہے, حدیث واقعات صحیح ہے, لیکن میرے ذہن میں یہ نہیں ہے, آپ نے فرمایا ہے یا امام صادق نے فرمایا, امام باقر نے فرمایا, امام کاظم نے, رسول خدا نے, امام حسن نے, امام حسین نے, لیکن حدیث واقعہ صحیح ہے, لیکن نام مجھے یاد نہیں ہے, کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں قال الصادق علیہ السلام, میں کہہ سکتا ہوں آپ کی طرف ڈائریکٹ نسبت دے دوں, کہتے کیوں نہیں, حدیث اگر واقعی حدیث صحیح ہو ڈائریکٹ میرے طرف نسبت دے دو قال الصادق علیہ السلام, ڈائریکٹ میرے طرف نسبت دے دو, آگے کہتے نہیں ضرورت نہیں میرے طرف نسبت دینے کی,
یعنی رسول کی طرف نسبت دے دو. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہو, حدیث صحیح ہو یعنی رسول کی طرف نسبت دے دو. قال رسول اللہ کہہ دو. پھر آگے مولا فرماتے ہیں نہیں رسول کی طرف نسبت دینے کی ضرورت نہیں, ڈائریکٹ کہہ دو قال اللہ تبارک و تعالی. ذات خداوند فرماتے ہیں. علم کی سرچشمہ کہاں سے ہے؟ ادھر سے, سلونی سے آ گئے, رسول صاحب. اسی کہتے ہیں ڈائریکٹ ہم جو خدا کہتے ہیں وہی ہم آپ کو لوگوں کو بیان کرتے ہیں. عجیب عجیب حدیث عملی میدان میں کہا جائے, عملی چیزوں میں. معمولی سے ایک چیز ہے ثواب کے لیے, آج کے مجلس کے لیے آپ کو کچھ بعد میں بھی ثواب ملتے جائیں. کسی نے سوال کیا مولا افضل الاعمال کیا ہے؟ مولا صاحب کہتے ہیں ما افضل الاعمال, مولا سب سے بہترین عمل کیا ہے, افضل ترین عمل کیا ہے؟ قال صالح علیہ السلام افضل الاعمال بعد معرفت اللہ, اللہ کی معرفت کے بعد افضل ترین عمل کیا ہے؟ الصلاۃ نماز. افضل الاعمال بعد معرفت اللہ, اللہ کی معرفت کے بعد بہترین عمل کیا ہے؟ الصلاۃ نماز. الصلاۃ نماز. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں ان عند اللہ لفاطمہ تسعۃ اسماء, خدا کے ہاں بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی نو نام ہے, زہرا, بتول, زکیہ, رازیہ, مرضیہ, طاہرہ, نو نام ہے. ان میں سے ایک نام ہے مبارکہ, ایک نام ہے مبارکہ. زہرا کے نام سے ایک نام ہے مبارکہ, برکت والے نام. مولا فرماتے ہیں تسبیح فاطمہ دبر کل سلاتن, زہرا کی تسبیح واجب نماز کے فوراً بعد. ابھی پاؤں کو قبل ان یسنا رجلی, پاؤں کو حرکت دینے سے پہلے تشہد کی حالت میں السلام علیکم, پاؤں کو ابھی حرکت نہیں دیا ہے, درود کو چھوڑ دے تسبیح کو پڑھنا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. امام صادق فرماتے ہیں تسبیح فاطمہ دبر کل سلاتن احب الیہ, میرے نزدیک زیادہ محبوب ہے, من صلاۃ الف رکعت, ہزار رکعت دن کو پڑھنے سے ایک تسبیح واجب نماز کے بعد پڑھنے میں زیادہ ثواب. میں اس کو زیادہ چاہتا ہوں, احب الیہ, میں زیادہ, میرے پاس محبوب ہے, زیادہ محبوب ہے میرے نزدیک. اب آپ تسبیح پڑھیں گے, تسبیح پڑھیں گے تو کتنا ہو جائے گا, پانچ وقت کی نماز ہے, پانچ وقت نماز میں آپ نے تسبیح کو پڑھ لیا, فوراً تسبیح پڑھ لیا, اس کے بعد آپ کہتے ہیں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. ابھی وہ حدیث موقع نہیں ہے, ٹائم نہیں ہوتا, اس لیے میں وہ حدیث آپ کو مکمل سنا تھا کیسے ترتیب کے ساتھ پڑھا جاتا ہے مولا امام صادق سے جو روایت اسی تسبیح کے بارے میں. اس کے بعد آپ درود پڑھ لیں. اب یہ تسبیح کو پڑھنے سے کیا ہوگا, 5000 روزانہ آپ کو رکعت کا ثواب مل رہے ہیں. مولا فرماتے ہیں احب الیہ, مجھ سے زیادہ محبوب ہے, اب وہ احب تو چھوڑو لیکن وہ یہ 1000 رکعت کا ثواب تو کماؤ. کوئی پڑھ سکتے ہیں 1000 رکعت روزانہ؟ شبکہ دن میں مشکل سے آپ کو توفیق ملے تو آپ جیسے توفیق ملے تو 100 رکعت مشکل مشکل سے شبکہ دن پڑھتے ہیں, وہ بھی جوان کوئی پڑھنا ہو تو 100 رکعت مشکل سے پڑھنا ہوتا ہے شبکہ دن میں, وہ بھی 3 رات, ٹوٹل 3 رات, 3 رات جو ہے نا وہ 100 رکعت پڑھنا ہوتا ہے رمضان میں, وہ مشکل سے کوئی پڑھ سکتے ہیں, اکثر جو وہ بھی نہیں پڑھتے. مولا فرماتے ہیں ایک تسبیح 1000 رکعت. اب اس 1000 رکعت کے اندر کیا ہے, ہم 10 سپارے کے ثواب میں آ جاتے ہیں ایک دفعہ پڑھے تو, سورہ توحید ایک دفعہ پڑھے 10 سپارہ, دو دفعہ پڑھے 20 سپارہ, 3 دفعہ پڑھے 30 سپارہ, مکمل ختم قرآن کا ثواب مل جاتے ہیں 3 دفعہ توحید پڑھے تو, الحمد بھی اسی طرح سے 10 سپارے کے مقابل میں آ جاتے ہیں ثواب مل جاتے ہیں. گنج تمام علوم کو پا کے پروردگار ہے مجھ نبی کو علوم اولین و آخری کو نبی کو جمع کر کے مجھے دے دیا تو سورہ حمد کی شکل میں اللہ نے مجھے عطا کی. نبی فرماتے ہیں علوم اولین و آخری کو اللہ نے جمع کر کے مجھے دیا ہے نبی کو تو سورہ حمد کی شکل میں دیا ہے. تو اس کے اندر جتنے حمد آگے 1000 حمد, کتنے قل ہو اللہ آگیا 1000 قل ہو اللہ. اب اس کو آپ لگا دیں قرآن, ختم قرآن پہ لگا دیں تو کتنے ختم قرآن ہو جاتے ہیں,
333 قرآن اور 20 سپارے بن جاتے ہیں. 333 ختم قرآن اور 20 سپارے بن جاتے ہیں سورہ حمد کا. 333 قرآن 20 سپارے بن جاتے ہیں توحید کا. ایک ایک توحید کو اگر پڑھے تو وہ 300 کتنے ہو گیا؟ 600. 660 یہ آ گیا. 661 قرآن 10 سپارہ بن جاتا ہے ایک تسبیح کے اندر جو فاطمہ کی نماز کے فوراً بعد پڑھتے ہیں. امام صادق فرماتے ہیں ہم کو ہی نہیں ہم اننا نامر سبیاننا ہم اپنے بچوں کو امر کرتے ہیں ہمارے گھر میں بچوں کو چھوٹے چھوٹے بچوں کو تعلیم دیتے ہیں بی تسبیح فاطمہ کما نامر الصلاۃ جیسے ہم نماز سکھاتے ہیں اسی حساب سے ہم تسبیح زہرا کو بچوں کو سکھاتے ہیں. عملی کوئی چیز جس سے انسان کی زندگی میں برکت آئے. نبی کے پاس آبا جاتے ہیں بی بی زاد زہرا سلام اللہ علیہا جس کے لیے تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں جس کے گھر پر جا کر 18 مہینہ 6 مہینے سے 18 مہینہ روایت مختلف ہے گھر پہ جاتے ہیں تہجد سے پہلے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ انما یرید اللہ کی تلاوت فرماتے ہیں. وہ بیٹی آ کر بابا مجھے کوئی دید دے دے گفٹ دے دے تو اپنے بیٹی کے لیے کائنات کے جو مالک ہے رسول کیا دے دے کیا دے دے رسول. رسول نے اپنے پاس اپنے بیٹی سب سے محبوب بیٹی زہرا کے لیے جو اپنے پسندیدہ جو گفٹ ادا کر دیا وہ تھا تسبیح زہرا سلام اللہ علیہا. امام صادق فرماتے ہیں ہم اپنے بچوں کو تعلیم دیتے ہیں اس کے اوپر. اور کمال ہے امام صادق کو ذرا دیکھ لو شاگرد بڑا ہوتے ہیں یا یہ استاد بڑا ہوتے ہیں؟ جی جس کے پاس پڑا ہے وہ بڑا ہے یا جو شاگرد ہو کے آگے رہے وہ بڑا ہے؟ اگر شاگرد علی جیسا ہو تو کمال اپنے ایک باپ سے کہا تو 1000 دروازے بھول گئے. لیکن امام اعظم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لو لسنتان میں نے وہ 2 سال امام صادق سے قسم فیض کیا اگر وہ نہ ہوتا تو لہلک النومان نومان ہلاک ہو جاتا. امام مالک فرماتے ہیں ما رأت عین وما سمعت اذن وما خطر فی قلب بشر کسی کی آنکھ نے نہیں دیکھی ابھی تک کسی کے کان نے ابھی تک نہیں سنا کسی کے دل میں ابھی تک نہیں گزرا افقہ من جعفر ابن محمد امام جعفر صادق سے بڑھ کر فقیر ابھی تک کائنات میں کسی نے نہیں دیکھی. باطل علیہ السلام یہ 2 شاگرد ہیں جو بتاتے ہیں امام صادق کے مقام اور مرتبے کو بیان کرتے ہیں. اور امتیاز یہی ہے شیخ شلتو کہتے ہیں جو دنیا سے چلے گئے پرنسپل تھا جامعہ ازہر کا مصر کا شیخ شلتو ابھی سے پہلے والا ابھی انہوں نے جو فتویٰ دیا ہے نا وہ کہتے ہیں 5 فٹ ہمارے درمیان ہے فقہی عنوان سے 5 اسلام کے 5 مذہب ہیں مالکی حنفی حنبلی شافعی جعفری 5 فقہ نام سے 4 ہے فقہ جعفریہ فقہ حنفیہ فقہ مالکیہ فقہ شافعیہ فقہ حنبلیہ 5 ہے. اس میں سے جس پر بھی عمل کرو تیرے عبادت خدا کے ہاں قبول ہے جڑی جو پریسمت کہتے ہیں. پرانا جو شیر شدو تھا انہوں نے کہہ کے چلا گیا وہ کہتے ہیں یہ علی کے ماننے والوں کی شیعہ کے مذہب کے حق ہونے کے ایک دلیل ہمارے لیے کافی ہے ایک دلیل کافی ہے ہمارا 4 امام ہو گیا 4 مذہب بن گئے لیکن ان کے 12 امام کے ہوتے ہوئے ایک مذہب پہ چل رہا ایک مذہب پہ پھر رکا رہے 12 کے ہوتے ہوئے ہمارا 4 ہو گیا تو 4 بن گئے 4 ہو گئے نا حنفی الگ ہو گیا مالکی الگ ہو گیا شافعی الگ ہو گیا حنفی الگ ہو گیا لیکن اس میں ہمیں فقہ باطنیہ ہے فقہ علویہ ہے فقہ حسنیہ ہے فقہ حسینیہ ہے فقہ جعفریہ ہے صرف ایک فقہ جو آپ کے نام ہے نامی گرامی سے منسوب ہو کیونکہ آپ نے فقہ کے اوپر علم کے اوپر کام کیا جو آپ کو فرصت مل گئی وہاں سے مکمل اس کائنات کے اندر اور اسی اس علوم کا اتنے علوم کا برجستہ اور امام جعفر صادق سپرمین اسلام جو جس آپ کے لیے جو کتابیں لکھی ہے جو مسلمان بھی نہیں ہے جنہوں نے تحقیق کی امام جعفر صادق کے اوپر جو تحقیق کی آپ کے علوم کے اوپر جو تحقیق کی ہے ابھی جو کہتے ہیں مختلف شعبے بن چکے ہیں تقسیم بن چکا فقہ بن چکا یہ ہے کیمسٹری ہے یہ ہے میتھ ہے یہ سب کرتے ہیں امام صادق کی 2 ڈال پہ بنیاد ڈال کے چلے گئے تھے ہر مسئلہ پوچھنے کے لیے دنیا کا جدید جدید دور کے لوگ آ جاتے تو
آپ کہتے تھے اس کے پاس چلے جاؤ وہ آپ کو بتائے گا, اس شاگرد کے پاس چلے جاؤ وہ آپ کو سمجھائیں گے, اس کے پاس چلے جاؤ وہ آپ کو سمجھائیں گے. امام جعفر صادق تھے, سائنس اور امام جعفر صادق کتاب لکھی ہے, قاضی صادق صاحب کی کتاب ہے سائنس اور امام جعفر صادق, وہ تو دوسری جو کتاب ہے اس کی ایک دو کتاب کو تو ہم پڑھے نا, امام صادق کی دور کی اس حقیقت کو سمجھے کیا ہے امام صادق اپنے نام نامی جانے کے ساتھ, اور انہیں کے دور میں تھا بغلوں کے درمیان میں نام یاد آ گیا تھا, اس لیے بغلوں عاقل آل محمد کے دروازے سے جو پاگل ہو جاتے ہیں اس کو دانا کہا جاتا ہے, بغلول عاقل کہتے ہیں, بغلول دیوانہ نہیں کہتے, بغلول عاقل کہتے ہیں, کمال ہے. اسی جیسے وہ اصحاب کہف اور عقیم کا واقعہ ہوا تھا اصحاب کہف والوں کا کہ مشکل ہو گیا, آخر میں پناہ لے لیا غار کے اندر, تو امام کے دور میں بھی وہ سختی تھا تو انہوں نے مولا سے لکھ دیا, مولا سے کہتے ہیں کیا کریں یہاں سے ایک مسئلہ پوچھنے کے لیے, کبھی اتنا سخت تھا یہ نہیں تھا آسان تھا, ایک سخت تھا, ایک دفعہ کوئی شخص آتے ہیں مسئلہ پوچھنے کے لیے امام سے ملاقات نہیں, اس سے خطرہ تھا, اس نے کہا تو وہاں پر کھیرا بیچنے والا سبزی بیچنے والا بندہ تھا, اس سے تھوڑا سا پیسے دے دیے, اس کے بیچنے سبزی بیچنے والے کو پیسہ دینے کے بعد اس کا لباس کو لے لیا, خود میں پہن لیا, اس کے ریڑے کو ہاتھ لگایا, کہتے ہیں کھیرا لے لو, کھیرا لے لو, سبزی لے لو, سبزی لے لو, سبزی لے لو, مولا کے درد قریب ہو گیا, مولا میرے کچھ سوال ہے اس کو جواب دیا, امام صادق کی دور, امام صادق کی دور, یہی بھی انہوں نے کہا مولا آپ کیا تھے ہمیں زندگی جینا مشکل ہو گیا, آپ اکیلے کو اظہار نہیں کر سکتا, عقیدے کو ہم اظہار نہیں کر سکتا, کیا کریں, تو مولا نے اس خط کے جواب میں کیا لکھا, جیم لکھ کے دے دی, جیم جیم لکھ کے دے دی, اب جیم آ گیا ان کے پاس, مولا نے جواب لکھا ہے جیم, اب جواب جیم آ گیا کیا کریں, تو انہیں میں سے ایک نے کہا مولا نے جبل لکھا ہے پہاڑوں پہ غاروں میں چھپ جاؤ, جبل پہ چلا گیا پہاڑوں میں چلا گیا, جبل دیا کسی نے کیا, جلا وطن مولا نے کہا ہوگا, جلا وطن اپنے وطن چھوڑ کے نکل جاؤ, جیسے عذاب ہے کافر عقیم نکلا تھا نکل جاؤ, وہ وطن چھوڑ کے چلا گیا, انہی میں سے بہلول تھا, انہوں نے جنون کو لیا, جنون مولا کا اپنا پڑا دیوانہ بنا دو, اپنے آپ کو دیوانہ بنا دو, جنون کو اسی کو لے لیا, اس کے بعد سے کپڑے کپڑے پہننا شروع کر دیا, سہارا میں جاتے تھے دردے کے اوپر سوار ہوتے تھے, میرا گھوڑا یہی ہے بس, اسی کو دوڑاتے ہوئے چلے جاتے تھے, ادھر ادھر ہو جاؤ میرے گھوڑے جو ہے وہ لال مارے وہ آگے جاتے تھے, ایک دفعہ جنید بغدادی اس وقت وہ بہت بڑا وزیر ہے جنید بغدادی شکار کے لیے جاتے ہیں, تو سہارا میں دیکھا تو بہلول ہے وہاں پر چل رہا ہے, بہلول بہلول مجھے کوئی نصیحت تو کرو, کہتے پاگل کوئی نصیحت ہے جنید تم جیسے بڑا وزیر ہے اتنے لشکر تمہارے ساتھ ہے میں تمہیں کیسے نصیحت کروں گا, اس کو پتا ہے یہ دیوانے ہیں وہ جنون ہے آل محمد ہے, آل محمد کا پاگل ہے اس کے وہ عاقل ہوتے ہیں, کہتے ہیں خدا سے کچھ نصیحت تو کرو, پھر پیچھے چلا گیا پھر پیچھے چلا گیا, آخر میں بہت اصرار کیا تو انہوں نے کہا تم کیسے کھانا کھاتے ہو, کھانا کیسے کھاتے ہو, کہتے بسم اللہ پڑھ کے الحمد للہ پڑھ کے, بسم اللہ سے شروع کرتا ہوں الحمد للہ کا خط ہر لقمے میں مستحب ہے, اور چھوٹا سا لقمہ لینا ہے صحیح طرح سے چپا کے کھانا ہے, ادھر ادھر نہیں لینا ہے سلام پر اپنے سامنے سے کھانا ہے, جو مستحبات ہیں کھانا کھانے کے آداب ہیں, کہتے ہیں تمہیں کھانا کھانا نہیں آتے مجھ سے نصیحت مانتے ہو, چھوڑو اپنے گھوڑے پہ سوار ہو گیا آگے چلے جاتے ہیں, پیچھے چلا کیا مہلوک خدا نے کچھ نصیحت تو کرو, کہتے کیسے سوتے ہو, کہتے وضو کرتا ہوں دعا پڑھتا ہوں جو کچھ یاد ہے ہم سورے پڑھ کے سو جاتا ہوں, کہتے تمہیں سونا نہیں آتا تم مجھ سے نصیحت مانتے ہو, چھوڑو آگے چلا گیا پیچھے کیا نہ بولو خدا کچھ نصیحت تو کرو, کہتے کیسے بولتے ہو, کہتے ذرا آہستہ بولتے ہیں, بڑے جب بول رہا ہو تو آداب یہی ہے باقی خاموش رہے, کوئی بول رہا ہو تو اس کو سنتے رہے, وہ ختم ہو جائے تو پھر بولے, کسی کی بات کو کاٹنا نہیں ہے, جو آداب گفتگو ہے ان چیزوں کا اگر مسادے سے لے لے تو یہ بہلول آگے بتائے گا, کیونکہ آج کل ان چیزوں کی جزیات چھوٹی موٹی چیزوں کی اتنی دیر کھاتے نہیں ہیں, کیونکہ بڑے بڑے چیزوں کو لینا ہے اپنے واہ واہ کرنا ہے نعرہ لگانا ہے ایسے جزیات پر تو عمل کرنا ہی ہے, کیسے کھانے کھانا ہے کیسے سونا ہے کیسے آداب گفتگو ہے, تو کہتے ہیں بس آرام سے بولنا ہے, تو تمہیں بولنا ہی نہیں آتا تمہارے سامنے آ کے تم اسے نصیحت مانتے ہو, پریشان ہو گئے بہلول خدا تھا کچھ اور نصیحت تو نہیں کرتے, تو یہی تو بتا دو کیسے سونا ہے کیسے کھانا ہے کیسے بولنا ہے, کہتے ہیں جب سوتے وقت دیکھو آج صبح سے شام تک میرے گردن پر حقوق الہی میں سے باقی تو کوئی نہیں ہے, حقوق الناس میں سے کوئی تو نہیں ہے, میں نے اللہ کیا پالا کیا یا نہیں, بندوں کو تو تنگ کیا یا نہیں, کیا میرے گردن ایسا
ساری رہے تاکہ انو معاف الموت نی جو ہے نا موت کی جو پائی ہے کہیں مر نہ جائے زلزلہ آ کے دیوار کے نیچے کوئی خطرہ نہ ہو جائے جل نہ جائے مر جائے آج کی رات کو تو گردن کو کوئی حقوق تو نہیں ہے اپنے حساب کلیئر کیا ہوا ہے بغیر بسم اللہ کی بھی سو جاؤ کوئی پرواہ نہیں ہے تمہیں سونے کی عادت ہی ہے اچھا یہ تو ہو گیا اچھا کھانے کیسے کھاتے ہو تو کہتے کھانے کھاتے تو لے دو دے دو میں اٹھاؤ یہ حلال ہے یا حرام ہے حلال ہے یا حرام ہے یہ حلال ہے یا حرام حلال ہے تو جتنا کھاؤ کوئی مسئلہ گلو بشر کھاؤ پیو اللہ نے دیا انسان کے سفر الگ ماں پہ لفظ دے اللہ کے ساتھ جتنا کریم ذات ہے وہ کبھی یہ نہیں پوچھے گا جتنا روٹی کھایا جتنا کپڑا امام صادق فرماتے ہیں مومن کی علامات کیا ہے مومن کی علامات میں سے ایک ہی علامت ہے ہمارے دوستدار کو اللہ رزق دے دے تو بڑا گھر ہو بچوں کے لیے آرام اور راحت کی زندگی گزارے یہ ہمارے ماننے والوں کی آپ خود اسی طرح سے زندگی آپ نے گزارا ہے لوگوں نے اعتراض بھی کیا ہے اور تصوف نکلے وہاں پر علی کے دور میں خوارج نکلے امام حسن کے دور میں اس کی طرف سے کچھ خوارج نکلے یا حسین المومنین کہنا شروع کر دیا حسین کے دور میں کچھ ادھر سے نکلے انہوں نے کربلا میں حسین کے مقابل میں امام صادق کے دور میں آپ کا اٹھنا بیٹھنا کپڑا کھانا اس دور کو دے کر کچھ جو خیر مقدس کہا جاتا ہے ہمارا کربلا سے وہاں پر موجود ہے خیر فارسی میں کہتے ہیں خیر مقدس کہا جاتا ہے جو کہتا والا مقدس ہے تسبیحات میں لے کر آتے ہیں آپ کو بہت بڑا جو ہے وہ صوفی سمجھتے ہیں امام صادق کی اس دور میں زندگی کو دے کر کچھ لوگوں نے کہا نہیں ہم علی جیسا زندگی گزارتے ہیں نبی جیسا زندگی گزارتے ہیں غاروں میں چھوٹنا شروع کر دیا تصوف وہاں سے نکلے مولا نے سبق مقابلہ ان کے ساتھ یہ گروپ نکلے وہاں سے تو کہ مومن کے لئے اللہ دے دے تو اللہ چاہتے ہی یہ وہ نعمت ظاہر ہو جائے کھاؤ پیو لیکن کبھی ہے حلال ہے یا حرام قیامت کے دن یہ نہیں پوچھے گا کتنا کھایا لیکن یہ ضرور پوچھے گا حلال سے کمایا تھا حلال پہ خرچ کیا ہے یا حرام سے کمایا تھا حرام پہ خرچ کیا یہ ضرور پوچھے گا کریم ذات وہ نہیں پوچھے دیتے کھانے کھاتے ہوئے لوگ جو دیکھو حلال ہے یا حرام حلال ہے یا حرام حلال ہے جتنا کھا سکتے تو کھاؤ آپ دو روٹی کھا سکتے ہیں دو روٹی کھاؤ کوئی تین کھا سکتے ہیں کوئی چار کھاتے ہیں کوئی پانچ کھاتے ہیں جتنا کھا سکتے ہیں اللہ نے دیا کھانے کی اچھا یہ بھی ہو گیا آپ بولتے کیسے ہیں بولنا کیسا ہے جنید بابا جی کہتے ہیں بولو کیسے بولتے ہیں اس کا آدھا بھائی کہتے ہیں جب میں بول رہا ہوں تو دیکھو یہ بات جو میں کر رہا ہوں یہ بات کیا ہے حق ہے پتا تو نہیں ہے باطل تو نہیں ہے گالی گلوچ تو نہیں ہے کسی کی بےزتی تو نہیں کر رہے ہیں جملے خوری تو نہیں کر رہے ہیں حسد تو نہیں ہے ایسے اگر حق کی بات ہے تو اونچی آواز کے ساتھ بولو کوئی پرواہ نہیں ہے اگر باطل ہے کسی کی بےزتی کرنا ہے کسی کا مسخرہ کرنا ہے کسی کا مذاق اڑانا ہے کسی کی بےزتی کرنا ہے تو تم جتنا بھی آہستہ احترام سے بولو تمہیں سزا تو ملنا ہے زندگی کا طریقہ بتا دیا دیوانہ جو آل محمد کا راستے میں گزر کے جاتے ہیں ایک بزرگ کہتے ہیں امام صادق تو فرماتے ہیں بس ختم کر دیا امام صادق فرماتے ہیں خدا ہے تو کہاں سے نظر آتے ہیں ہے تو نظر آنا چاہیے کہتے ہیں امام صادق فرماتے ہیں اپنے شاگرد بھی ہے اپنے پاس بڑا ہوا ہے بزرگ بھی ہے کہتے ہیں امام صادق فرماتے ہیں خدا ہے اگر ہے تو نظر آنا چاہیے ایک یہ شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے خراب ترین انسان خدا ہے مجھے آگ سے پیدا کیا اس کو آپ نے مٹی سے پیدا کیا میں اس کو سجدہ نہیں کرتا تو آگ سے پیدا کر دیا تو آگ کو آپ نے کیسے عذاب دیں گے شیطان تو آگ سے ہے تو جہنم میں کیسے ڈالے گا یہ بھی نہیں ہو سکتا جو خدا کرتا ہے وہی جو ہے خدا خود کرتا ہے بندہ جو کچھ کرتا ہے یہ مشورہ کا قائل تھا یہ بزرگ مشورہ کا قائل تھا کچھ ہوتے ہیں مفوضہ کا قائل ہوتے ہیں ہمارا عقیدے کے لحاظ سے تین گروہ بن جاتے ہیں مشبرہ مفوضہ امامیہ لا جبر ولا تفویض بل الامر بین امرین نہ جبر ہے نہ تفویض ہے مکمل بندہ فاعل مختار نہیں ہے مکمل مجبور بھی نہیں ہے کچھ چیزوں میں ہم فاعل مختار ہیں شریعت کی قانون میں لیکن تکوینیات آتے ہیں مرنا جینا سونا اڑنا یہ تکوینیات یہ چیزیں انسان کے اختیار میں نہیں ہیں تو کہتے ہیں لا جبر ولا تفویض یہ مشورے کا قائل تھا یہ دن جو کچھ کرتے خدا خود کرتا ہے یہ شاگرد کے پاگل جو امام آل محمد کا دیوانہ تھا ادھر بیٹھے پہ ایک اینٹ کو اٹھایا ادھر سے سیدھا جا کے سر پہ مارا
उठा के खलीफे के पास उस वक्त के चीफ जस्टिस पता नहीं कौन था उसके पास लेके आते हैं कि सिपाह ने मुझ पर मारा है। मैंने नहीं मारा है, खुदा ने मारा है। मैंने तो नहीं मारा है, जो कुछ करता है खुदा खुद करता है, जो कुछ करता है खुदा खुद करता है, तो खुदा ने मारा है, मैंने कहां से मारा। और आप कह रहे हैं खुदा हो तो नजर आएगा, तो कहते मुझे दर्द हो रहे तो कहां पर है दर्द, तो दिखाओ। तो शैतान आग से पैदा किया तो आग में कैसे जलाएंगे, तो इंसान मिट्टी से पैदा हुआ तो मैंने मिट्टी मारा है, पत्थर तो नहीं मारा, लकड़ी तो नहीं मारा। ये दीवाने आल मोहम्मद जो इमाम सादिक की तरबियत याफ्ता उस शागिर्द जुनून को लिया था अपने आप को इमाम जाफर सादिक का उस मकाम और मर्तबा। लेकिन बार बार ही मलमून मंसूर दवानगी जिसके 22 साल दौरे हुकूमत है, मंसूर दवानगी 22 साल इन्होंने हुकूमत, इमाम को बार बार बुला के लेके जाते। रावी कहते हैं इतने गुस्से में इमाम को बुलाया, लेकिन मैंने जब इमाम को ले लिया इमाम के लहू में जुबिश है, हरकत है इमाम के लहू में, जैसे जैसे दरबार के करीब होता गया इमाम कुछ फरमा रहा है, लहू में हरकत है, करीब होता गया मंसूर दवानी का गुस्सा खत्म होते गया आखिर में खुदा जिक्र के मौला को भेज दिया। किताब के अंदर मौजूद है मौला ने या मफ़ज़ाही मुझे दुआ है, मौला इमाम हुसैन की दुआ है, दुश्मन के सामने जाते हैं इस दुआ को पढ़ते जाओ उसका गुस्सा ठंडे हो जाते हैं, इमाम साहब ने उस दुआ को पढ़ा। एक दफा और बुला के आज मैं किताब को पढ़ रहा था आलमुल हिदाया है जो 14 जिल्दों पर मुश्तमिल है, अरबी की किताब है, मौला इमाम साहब की जो जिल्द है उसमें मैं पढ़ रहा था आज। एक दफा और बुला के ले गया तलवार खींच लिया मौला को मारने के लिए, कहते हैं फिर तलवार निया में डाल दिया, फिर दोबारा निकाला दोबारा निकला, तो जिस तीन मरतबा फिर छोड़ दिया इमाम को फारिग कर दिया। कहते हैं क्या हुआ तुमने क्यों नहीं मारा, इमाम को गुस्से से बुलाया था। कहते जब मैंने तलवार को निकाला उस किताब का निकाला रसूल खुदा सामने आ गए, फिर आ गए तीन दफा छोड़ दिया। लेकिन आखिर में इन्होंने मजबूर हो गए, ये किस तरह से तो इमाम को नहीं मार सकते हैं, क्या किया जहर अंगूर में जहर डाल दिया, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को आपको जहर दिया गया। इमाम एक दिन दूसरे दिन मरीज बढ़ता गया, मरज में इजाफा होता गया, आखिरी वक्त में जब अपने घर वाले को सबको बुलाया कहते सारे जमा हो जाओ, गुलामों को भी बुला कर सबको बुलाने के बाद कोई और तो बाकी नहीं है, कहा कोई नहीं है, जो नमाज को हल्का समझे उसको हमारी शफात नसीब नहीं होगी। इसी जुमले के साथ अपने बच्चों के सामने इमाम कासिम के सामने मौला इमाम सादिक ने अपने सफर बांध दिया, जन्नत की तरफ परवाज कर गए इमाम मौसे कासिम बाबुल हवाइज। आल मोहम्मद के घर में एक ही जनाजा जो इज्जत के साथ निकले वो इमाम सादिक का था, आपका जनाजा था, आपके जनाजे में